अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं शनीला अमार और आप देख रहे हैं हमारा वीलॉग। नाजरीन, कल ये ख़बर तो आप सब लोगों के पास पहुंच गई थी कि जो इमरान साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे आज़म खान, उन्होंने एक बयान दे दिया 164 का साइफर से मुतल्लिक। और साइफर का उन्होंने कहा कि जी एक ड्रामा था, साबिक वज़ीर आज़म ने कहा था कि इसके ज़रिए हम खेलेंगे। खैर वो तो उनकी ऑडियो लीक में भी आ गया था जिसमें कहा था कि अवाम के जज्बात जो हैं वो इस पर बड़े टॉप के ऊपर है, तो इसके ज़रिए मैं खेलूँगा। तो उन्होंने खेलना था। उन्होंने शाह महमूद कुरैशी से बात की। उन्होंने यही कहा था कि जब मिनट्स ऑफ मीटिंग होगी, आज़म खान बैठे हुए कह रहे मिनट्स ऑफ मीटिंग होगी, हम उसके अंदर तब्दीली करें। अब वो मासूम बने, ये भी उन्होंने कहा कि मैंने वज़ीर आज़म साबिक इमरान खान साहब को कहा कि साइफर किधर था, उनको गुम हो गया। खैर वो तो इमरान खान ने मारिया मेमन के साथ इंटरव्यू देते हुए कहा था कि साइफर मुझसे गुम हो गया। डोनाल्ड ट्रंप का ट्रायल इसी के ऊपर हो रहा है कि खुफिया दस्तावेजात कहाँ पे आप घर ले गए हैं, तो ये जनाब आराम से कह रहे हैं कि जी साइफर मुझसे गुम हो गया। वो गुम हुआ साइफर जो है उसके ऊपर अब केस चलेगा, इनकी रिकवरी तो होगी क्योंकि इन्होंने हो सकता है उसके अंदर कोई रद्दोबदल कर दी हो। तो उन्होंने कहा था जब साइफर पढ़ा जाएगा मैं मिनट्स ऑफ मीटिंग में तब्दीली कर दूंगी, यानी कि जब कल को वो चीज़ निकाली जाएगी तो पता चल जाएगा कि मिनट्स ऑफ मीटिंग के अंदर तो असल साइफर तो वापस चला जाएगा। मिनट्स ऑफ मीटिंग के जरिए जब आपने कहीं पे पेश करना होगा केस यहाँ अपन अदालत में, तो कहेंगे मिनट्स ऑफ मीटिंग में आएगा जी ये लिखा हुआ था। आज इमरान साहब ने कहा कि जी मैं इसको खोल के रख दूंगा, मैं अब सही किरदारों को बताऊंगा साइफर में कौन थे, और लोग पाकिस्तानी ड्रामा भूल जाएंगे। खान साहब आप तो वैसे जब से हैं लोग पाकिस्तानी ड्रामा भूल ही गए हैं। आपसे बड़ा भी कोई ड्रामा है? जितने ड्रामे आपने इस मुल्क के अंदर क्रिएट किए, तबाह करके रख दिया आपने लोगों का अखलाक, लोगों की। आज एक साहब लगे हुए थे फौज के ऊपर हमले हो रहे हैं ना, अब पता चला गया इनको, यानी कि हम लोग इमरान खान की मोहब्बत में इतने दीवाने हो चुके हुए हैं कि हम अपने मुल्क को तबाही के दहाने पे भी पहुंचाने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इमरान खान ने ही लोगों के ज़हनों में इतनी नफरत भर दी। जो बंदा खुद मुल्क से मोहब्बत नहीं करता, उसने अपने वोटर सपोर्टर के जहन में भी नफरत भर दी है इस मुल्क से और इस मुल्क के लोगों से। वो कहते हैं सिर्फ इमरान खान आए वरना ये मुल्क तबाह हो। जो ये नहीं सोचते कि ये मुल्क तबाह हुआ तो आप भी इसमें हैं। आज फौज पे जो हमले हो रहे हैं वो कल को आपके ऊपर होने हैं। वो जो फौज को ख़त्म कर लेंगे उसके बाद आपको खुला छोड़ देंगे। वो तो आपको तो मुसलमान ही नहीं मानते, आपकी हुकूमतों को मुसलमान नहीं मानते हैं, वो आपके ऊपर आगे हमला करेंगे। तालिबान का हाल अफगानिस्तान में आप देख रहे हैं ना, वहाँ से जो लोग हैं नकल मकानियाँ करके दूसरे मुल्कों में भागे हुए हैं ना, और वहाँ पे क्या हो रहा है औरतों के साथ? वो जॉब नहीं कर सकती, वो पढ़ नहीं सकती, उनके लिए यूनिवर्सिटियाँ बंद कर दी हैं। तो वो जब यहाँ पे आएंगे ना उस फौज को मारने के बाद, तो फिर वो आपके लिए ज़िंदगी जो है ना वो तंग कर देंगे। लेकिन हमें ये सोच नहीं आती, हमें ये समझ नहीं आती, क्योंकि हम तो सिर्फ इमरान की मोहब्बत में गुम हुए हैं ना, कि सिर्फ इमरान। और इन दहशत गर्दों को इस मुल्क में लाने वाला भी इमरान खान है। वो लेके आया था कि ये जो आगे हैं ये इंतहाबी मुहिम ना चला सके, इन सब के ऊपर हमले हो मेरे अपोजिशन के जो मुखालफिन थे उनके ऊपर। लेकिन उसने एक चाल चली और अल्लाह ने उसको तोड़ कर दिया, उसका सफाया हो गया यहाँ से। वो आज ख्वार हो रहा है, और वो जो दहशत गर्द है वो भी ख्वार होंगे। आप जब किसी मखलूक को नुकसान पहुँचाते, उसको ना हक उसका कत्ल करते हैं, तो फिर अल्लाह भी उसका बदला जो होता है वो देता है इंसान को। तो वो जो दहशत गर्द है वो अपने इंजाम को पहुँचेंगे। शाम में भी पहुँच गए, और मुल्कों में भी पहुंच रहे हैं, यहाँ पे भी पहुंचेंगे। अलकायदा वाले भी पहुंचे थे। आप लोगों को नुकसान पहुंचा के, आप लोगों को मार के आप अपना काम नहीं कर सकते हैं। तो साइफर वाला सामने आ गया, उसकी कम से कम सजा भी 14 साल है, और ज़्यादा हुई तो सजाए मौत होगी। तो खान साहब को सामने आना तो पड़ेगा। उनका तोशाना का केस भी चल पड़ा हुआ है। तोशाना के केस के अंदर भी जो आज दो गवाहों ने बयान अपने कलमबंद करवाया, तो उन्होंने कहा है कि जी गोशवारों ने ये चीज़ सामने नहीं, मैंने 54 लाख के तहफ़ बेचे थे, और इनके 2019 से 2020 तक 30 लाख से ज़्यादा अमाउंट ही नहीं आई। तो जो बेचे थे और जो थे वो पैसे कहाँ गए? तो आपने गोशवारों में जाहिर ही नहीं किए। फिर आपने कैश वहाँ पे दे रहे हैं, कैश यहाँ पे दे रहे हैं, इनकी कैश का खेला जा रहा है। और वो जो कैश था वो कहाँ से आ रहा है? जिस दुकान को उन्होंने घड़ी बेची थी उस दुकानदार का कहीं पे पता नहीं चल रहा है। तो ये वो मामलात हैं जो जल्दी जी सामने आ जाएंगे। और तोशाना का ट्रायल तो शुरू हो गया हुआ है। ये इमरान साहब जो थे वो शामिल नहीं हो रहे थे, ताकि जितना मैं इसको खींच सकता हूँ खींचे। लेकिन आज अदालत ने कहा कि ख्वाजा आरिफ को आप बैठे, आपके सामने गवाह के जो कलमबंद वो शुरू कर देते हैं। अगले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी अगले हफ्ते सुनना है जी इमरान का क्या मामला होता है। लेकिन इस बंदे ने ये मुल्क सारा जो वो तबाह करके जो है ना हमारा रख दिया हुआ है। अब मामला आगे चल रहे हैं जी। अब सुन रही है कि 8 अगस्त तक असेंबली तहलील हो जाएगी, उसके बाद निगरान सेटअप आएगा, नवंबर तक इलेक्शन हो जाएंगे। और जो सुनने में ये आ रहा है कि जी नवाज़ लीग की तरफ से अगले वज़ीर आज़म जो है नवाज़ शरीफ होंगे।
اور یہ بھی خبریں ہیں کہ جی جو آرمی کے اندر تھوڑی ڈویژن ہے اس کے اوپر کچھ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہنگ پارلیمنٹ ہونی چاہیے تاکہ ہم ان کو کنٹرول کر کے رکھیں، لیکن جو چیفس ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ نہیں، جو جیتتا ہے وہ آئے، وہ اپنی حکومت بنائے، ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی معاملات میں مداخلت کریں۔ اب آرمی جو ہے اس کو سمجھ اگر آ رہی ہے اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ سیاست میں مداخلت سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں تو وہ اپنی مداخلت کو کم کر دیں۔ دیکھیں اگر اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو سزا دلانا چلاتی ہوتی نا تو وہ اسی طرح ہو رہا تھا جیسے عمران نواز شریف کے کیس میں ہوتا ہے، بیٹے سے سزا نہ لینے پہ نااہل کیا گیا تھا۔ تو ابھی تو ہر طرف سے ان کو ریلیف مل رہی ہے، وہ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں، آتے ہیں قوم سے خطاب کر رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، ٹک ٹاک بھی بنا لیا انہوں نے، وہ جھوٹے بیانیے گڑھ رہے ہیں۔ دیکھیں جو ان کا مخالف ہے اس کو پتہ ہے کہ یہ جھوٹا بندہ ہے، جو اس کا سپورٹر ہے اس کو بھی پتہ ہے کہ یہ جھوٹا بندہ ہے، لیکن چونکہ وہ اس کی محبت میں اتنا گرا ہوا ہے کہ وہ اس کی ہیپناٹائز کیا ہوا ہے اس نے اپنے سپورٹرز کو، اس کے سپورٹر کو ہر بات اس کی ٹھیک لگ رہی ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کے ذہنوں میں سرایت کر گیا ہوا ہے، ایک بات بول بول کے دوسرے لوگوں سے نفرت کروا کے ان کے ذہنوں کو اس نے کیپچر کر لیا ہوا ہے۔ وہ جو بھی جھوٹ بولتا ہے وہ چلتا ہے، اس نے سائفر کے اوپر 10,000 بیانیے بدلے لیکن اس کے سپورٹر کو فرق نہیں پڑ رہا، وہ آتا ہے، وہ آ کے جھوٹ بولتا ہے لیکن اس کے سپورٹر کو فرق نہیں پڑتا، اس کے سپورٹر کو اس کی ناجائز بیٹی بھی قبول ہے، اس کے سپورٹر کو اس کی یہ جادو ٹونے والی بیوی بھی قبول ہے، اس کے سپورٹر کو اس کی کرپشن بھی قبول ہے، اس کے سپورٹر کو اس کا نشہ کرنا بھی قبول ہے، اس کے سپورٹر اس کی محبت میں ایسے گرفتار ہیں کہ وہ ہر چیز میں اس کے گرفتار اتنے ہو چکے ہیں کہ اس کو ان کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا ہے، ان کی آنکھوں کے آگے اندھیرا چھایا ہوا ہے، ان کو لگتا ہے کہ صرف عمران خان سچا ہے اور کوئی بھی نہیں۔ اور ایسے تمام جو لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں، یہ لوگوں کو لے کے اجتماعی خودکشیاں بھی کر لیتے ہیں، یہ لوگوں کو خودکشیوں پہ مجبور کر کے جب آپ ذہن کنٹرول کر لیتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کو اتنا زیادہ کنٹرول کرتے ہیں کہ آپ کی ہر بات مان رہے ہوتے ہیں۔ اور ہم نے لوگوں کو دیکھا ہے، خاص طور پہ خواتین کو دیکھا ہے کہ وہ اتنی بری طرح سے عمران خان کے عشق میں مبتلا ہیں کہ وہ ایسے کرتی ہیں کہ جیسے عمران خان سے زیادہ معصوم، پارسا، فرشتہ، نیک انسان دنیا میں ہی نہیں آیا، مطلب پاکستان کو ملا ہی نہیں آج تک ایسا بندہ کہ وہ کھڑا ہے، وہ ڈٹا ہوا ہے، مافیا کے سامنے ڈٹ گیا ہے، اللہ اس کی حفاظت کرائے، رونا پیٹنا، یہ وہ چیزیں جس نے اس نے لوگوں کے ذہنوں کو کنٹرول کر لیا ہوا ہے۔ اس کا جھوٹ بک رہا ہے اس کے سپورٹر کے اندر کیونکہ اس نے لوگوں کو جھوٹ کی عادت ڈال دی ہے، وہ جھوٹ کو پسند کر رہے ہیں، وہ جھوٹ کو خرید رہے ہیں اور ان کو ہر جھوٹی چیز اچھی لگ رہی ہے کیونکہ وہ ان کو سبز باغ دکھا رہا ہے۔ اور اس نے اپنے دور میں بھی ایسا کوئی جو وعدہ جو اس نے کیا تھا اس نے پورا نہیں کیا، لیکن چونکہ اس کے سپورٹر جو ہیں ایک مذہبی ٹچ وہ دے دیتا ہے، اور جو بہت زیادہ مذہب کے اندر لوگ جھکڑے ہوئے ہوتے ہیں ذہنی طور پہ، وہ اس کے مذہبی ٹچ کی وجہ سے اس کے پیچھے ہوتے ہیں کہ وہ پتہ نہیں کتنا پاک باز یہ بندہ ہوگا، جبکہ وہ قرآن سے منسوب ایسی آیات بولتا ہے کہ جو قرآن پاک میں نہیں ہے، اور اس کے علاوہ وہ ہر بات میں مذہبی ٹچ دیتا ہے۔ اب جیسے اعظم جو اس کی الگ ہٹک پارٹی بنی تو اس نے غزوہ خندق کی مثالیں دی، مطلب آپ کو شرم ہی نہیں آتی کہ آپ اپنے آپ کو ملاتے کن ہستیوں کے ساتھ ہے، آپ تو ان کے پاؤں کی خاک بھی نہیں ہے، آپ جن ہستیوں کے ساتھ اپنے آپ کو ملانا شروع کر دیتے ہیں، آپ ان کو منافق کہتے ہیں، منافق تو آپ خود ہیں، آپ نے جن کے خلاف بولا ان کے ساتھ الائنس کرنے کی کوشش کی اقتدار کے لیے، جنرل باجوہ کو گالیاں نکالتے رہے، جنرل باجوہ سے چوری چھپے ملتے رہے، جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کی کوشش کی، عاصم منیر کے خلاف بولتے عاصم منیر سے ملاقاتوں کی کوشش کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ وہ اب جو یاس صادق نے کہا ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ یہ چھوڑ دیں الیکشن کب کرانے کے، آرمی چیف کے اوپر بات کرتے آرمی چیف کے اس کو لانا، یعنی کہ وہ چاہتا یہ تھا، اس کو پتا تھا عوام کی طاقت سے میں نہیں آ سکتا، بس وہ آرمی کی طرف دیکھ رہا ہے کہ مجھے کسی طرح سے لے کے آ، جو بھی کہتے ہیں میں بڑا پاپولر ہوں، میرے تو کھمبے جیت جائیں گے، تو باجوہ کی منتیں کیوں کر رہا تھا، باجوہ کی ترلے منتیں کیوں کر رہا تھا کہ ختم کرو یہ سارا کچھ واپس، صرف اقتدار چاہیے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ میں اقتدار سے نکلوں گا، میں جیل جاؤں گا، میری کرپشن کی ساری چیزیں میرے سامنے آئیں گی، اور وہ آ بھی رہی ہیں، تو اس کو اپنا سروائیول اقتدار میں نظر آتا ہے کہ ہر چیز میری ختم ہو جائے گی، میں جاؤں گا سارے کچھ ختم ہو جائے گا، اور پھر میں چن کے سب سے بدلے لے لوں گی، انتقامی کاروائی پہ ابھی بھی جی آئی ٹی کے سامنے پیش ہوتے ان کو کہہ رہے ہیں میں واپس آیا، آپ کو چھوڑنا نہیں، یعنی کہ کسی جگہ پہ بھی نہیں سوچ رہے کہ ملک کو آگے لے کے چلنا ہے، ملک کی بہتری کرنی، وہی انتقامی سوچ اس کے ذہن میں گھسی ہوئی ہے، جس انتقامی سوچ کے تحت وہ پہلے اقتدار کے اندر آیا، تو پھر اب معصوم بنتا ہے کہ میں نے تو کسی بھی کیس نہیں کیے، میں نے تو کسی کو جیل میں نہیں بھیجا، لیکن وہ انتقام میں کوڑ کے اتنا بھرا ہوا ہے کہ وہ اس سے نکل ہی نہیں سکتے ہیں، تو وہ جھوٹا اور منافق جو شخص ہے، کرپٹ تو وہ ہے، لیکن وہ جھوٹا منافق سب سے زیادہ ہے،
اور سب سے جو مومن ہوتا ہے وہ منافق نہیں ہو سکتا، اور وہ اپنے آپ کو سب سے بڑا مومن کہہ رہا ہوتا ہے۔ تو اللہ کرے کہ اس کے سپورٹر کی آنکھیں کھلے اور ان کو نظر آئیں اس کے جھوٹ، اس کی منافقت، لیکن فی الحال ابھی آنکھیں کھلتی ہوئے نظر نہیں آ رہی ہیں۔ اور ویسے بھی جب فتنے آتے ہیں، بہت سے فتنے آئے بھی ہیں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے، لوگوں نے ان کی پیروی کی ہے۔ دجال کے بھی تو پیروکار ہوں گے، تو اگر عمران کے پیروکار ہو گئے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ چلے جی، پھر ملاقات ہوتی ہے، اللہ حافظ۔